نوري علم کا کرشمہ، بابا مدد علی شاہ، قرآن پاک کی روشنی میں کالے جادو کا طور تعویذ، طلاق کی بندش کا طور تعویذ، شادی کی بندش کا طور تعویذ، رشتوں کی بندش کا طور تعویذ، ہر مسئلے کا حل 2.5 سیکنڈ، 2.5 منٹ اور 2.5 دن کے اندر حل کروائیں۔